بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. تیسویں پارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. فرمایا، تباہی بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں. الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ، حق لینے کی باری جب آتی ہے پورا گن گن کے وصول کرتے ہیں، ایک روپیہ بھی کہیں کم نہ ہو جائے. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ، جب خود کیل کر کے وزن کر کے کسی کا حق دیتے ہیں اس میں ڈنڈی مارتے ہیں، گڑبڑ کرتے ہیں. اب دیکھیے، یہ جو اللہ تعالیٰ نے اصول اور ضابطہ بیان کیا، ممکن ہے کوئی یہ سمجھے کہ یہ آیت صرف پیاز ٹماٹر والے کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ آلو جب تول کے دو پورا تول کے دو، پیسے گن کے لو. ظاہر ہے قرآن مجید تو اصول اور ضابطوں کو بیان کرے گا نا، ایک چند لوگوں کے لیے تو نازل نہیں ہوا. اس آیت کی روح کیا ہے؟ روح یہ ہے کہ آپ اپنا حق پورا، یعنی آپ اپنی پوری ذمہ داریاں تو ادا کرتے نہیں ہیں، لیکن جب اپنا حق لینے کا مسئلہ آتا ہے، اپنے حقوق کے مطالبے کی بات آتی ہے، تو آپ سب سے پہلی صف میں کھڑے ہوتے ہیں. معاشرے کی بربادی کی جو اکائی ہے نا، بنیاد، وہ یہاں سے شروع ہوتی ہے. شہد کی مکھی شہد لینے کے لیے تو آ جائے جب چھتے میں شہد تیار ہو، لیکن ملکہ مکھی نے اس کی جو ڈیوٹی لگائی تھی کہ میلوں سفر کر کے وہ رس چوسے، وہ کام نہیں کر رہی ہے، تو آپ بتائیے کہ کیا شہد کی مکھی کا نظام چل سکتا ہے؟ اور شہد کی مکھیوں کا جو ایک سیٹ اپ چل رہا ہے شہد بنانے کا، وہ آگے بڑھ سکتا ہے؟ تو بالکل اسی طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو، انسانوں کو، ایک باقاعدہ معاشرتی نظام میں جکڑا ہے. تو اس نظام میں اگر کوئی شخص اپنی ذمہ داری پوری نہ کرے اور یہ توقع رکھے کہ دوسرے میرے حقوق ادا کرتے رہیں اور اس کی کوشش میں بھی لگا رہے، تو جب ہر شخص اس کوشش میں ہوگا، جیسے کہ ہو رہا ہے، ہم اپنے ملک میں دیکھتے ہیں، اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں، تاجروں میں دیکھتے ہیں، ہر شخص دوسرے کو ٹھگنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے. لیکن اگر کوئی اس کو ٹھگتا ہے، اس پہ راضی نہیں ہے. ایک صاحب نے مجھ سے ایک مسئلہ پوچھا، صدر میں تجارت کرتے ہیں وہ، ان کی دکان ہے ٹی شرٹ کی، زیادہ تر مال وہ باہر سے لیتے ہیں. وہ مجھے کہنے لگے کہ کیا میں جھوٹ بول سکتا ہوں کہ یہ جاپان کا ہے، یا یہ کہ یہ ایسے ملک کا جس کی تجارت، جس کی مصنوعات زیادہ مشہور ہیں. میں نے کہا تو جائز نہیں ہے. تو کہنے لگے کہ جتنے اڑوس پڑوس کے تاجر ہیں وہ سارے جھوٹ بولتے ہیں، اگر میں نہیں بولوں گا تو میرا مال نہیں بکے گا، ساتھ والے کا بک جائے گا. میں نے کہا یہ جو آپ دلیل دے رہے ہیں، بظاہر بڑی معقول دلیل ہے، بہت اچھی سمجھ میں آتی ہے کہ بھئی آپ اپنا نقصان کیوں کریں، سارے ہی جھوٹ بول رہے ہیں تو آپ کے لیے بھی جھوٹ بولنا جائز ہونا چاہیے. لیکن تھوڑی دیر کے لیے آپ یہ سوچیں کہ اگر آپ خریدار ہوتے اور دکاندار مجھ سے یہ مسئلہ پوچھ رہا ہوتا آپ کے سامنے کہ خریدار ہے جس کو میں جھوٹ بول کے اپنا مال بیچنا چاہتا ہوں، خریدار آپ کی یہ بات سن لیتا کہ یہ مولوی صاحب سے مسئلہ پوچھ رہے ہیں اور مولوی صاحب اس کو بتا رہے ہیں کہ مجبوری میں جائز ہے، ایک مثال دے رہا ہوں میں، تو آپ اگر خریدار ہوتے، آپ کسٹمر ہوتے، تو کیا آپ اس بات پر مطمئن ہو جاتے اور کہتے ہیں ہاں جی مفتی صاحب نے چونکہ اس مجبوری میں آپ کے لیے جھوٹ بولنا جائز قرار دیا ہے، لہذا آپ آئندہ مجھے بھی جھوٹ بول کے یہ ٹی شرٹیں بیچا کریں؟ اس نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں تو لڑ پڑوں گا کہ بھائی یہ دوسروں کے لیے ہوگا، میرے لیے نہیں ہے. تو میں نے کہا یہاں بھی مسئلہ ایسے کہ جو چیز آپ دوسروں کے لیے پسند نہیں کرتے، آپ یہ چاہتے ہیں کہ جب آپ کسی دکان پہ جائیں تو دکاندار جھوٹ بول کے آپ کو مال نہ بیچے، تو آپ کے لیے بھی یہ جائز نہیں ہے کہ آپ کسی کو جھوٹ بول کے اپنی چیز بیچ دیں. یہ اس آیت کی روح ہے کہ دوسروں کے لیے اصول کچھ اور اپنے لیے اصول کچھ اور نہیں ہونے چاہیے. آپ جب بھی دوسروں کے ساتھ کوئی معاملہ کریں تو اس کی جگہ اپنے آپ کو رکھ کے پہلے سوچیں کہ اگر میں اس کی جگہ ہوتا تو میں یہ بد دیانتی یا یہ خیانت میں برداشت کرتا یا نہیں کرتا. فالعلم ميراث النبي.